बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जब अल्लाह ताला किसी औरत से राज़ी हो जाता है तो उसके जिस्म में ये 8 निशानियाँ ज़ाहिर हो जाती हैं। 8 ऐसी निशानियाँ जिस औरत में ज़ाहिर हों तो वो खुश हो जाए कि उसका रब उससे राज़ी हो चुका है और ये समझ लेना चाहिए कि अल्लाह ताला उससे मोहब्बत करता है। इसके अलावा आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का वो अहम वाक़या कि औरत के साथ मर्द को कैसा सलूक करना चाहिए। अगर मर्द का सलूक औरत के साथ बदतरीन है तो उससे घर में कौन सी बेबरकती आ जाती है। 8 निशानियों में से पहली निशानी ये है कि अल्लाह ताला जिसको दीन की समझ अता फरमाता है उसको दीन के साथ जोड़ देता है और उसे अपना महबूब बना लेता है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला तुम्हारे दरमियान अखलाक भी तकसीम करते हैं जिस तरह रिस्क तकसीम करते हैं। अल्लाह ताला दुनिया उसको भी देते हैं जो अल्लाह ताला का प्यारा हो या ना हो, लेकिन अल्लाह ताला दीन की समझ उसको देते हैं जो अल्लाह ताला का महबूब होता है। इबादत की मोहब्बत, कुरान की मोहब्बत, अल्लाह पाक की मोहब्बत, अल्लाह के ज़िक्र से मोहब्बत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम भेजने का शौक़ और तड़प, ये वो चीज़ें हैं जो इस बात की निशानी है कि अल्लाह ने उसे बहुत प्यारा बना लिया है। दूसरी निशानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल्लाह जिसे अपना बनाते हैं तो फिर उस पर थोड़ी सी आजमाइश भी डालते हैं। यानी अल्लाह ताला देखना ये चाहते हैं कि बंदा मेरे फ़ैसले पर राज़ी होता भी है या नहीं। जो राज़ी हो जाए अल्लाह ताला उसे दुनिया में राज़ी रखते हैं और आखिरत में भी राज़ी रहेगा। जो उस वक्त भौगलाहट का शिकार हो जाए कि ये क्या हो गया मेरे साथ, मैं तो नमाज़ भी पढ़ता हूँ, कुरान पाक की तिलावत भी करता हूँ, ज़िक्र भी करता हूँ, फिर मुझे बुखार क्यों आ गया, मैं बीमार क्यों हो गया, मैं तो दीन का कारबंद हूँ, फिर मुझे ये फ़िक्रें क्यों हो रही हैं। तो ऐसा हरगिज़ भी नहीं सोचना चाहिए। हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने पूछा कि आप बड़ी तौहीद की बातें करते हैं तो आपको इतनी बुरी तरह से मार क्यों पड़ी। तो आपने फरमाया कि तुम भी तो बाज़ार जाकर बर्तन ख़रीदने से पहले उसे बजा कर देखती हो कि मिट्टी सही तरह से लगी है या नहीं। बस अल्लाह ताला ने भी मुझे आज़माया था। इसके बाद यही ग़ुलाम जिसके बारे में अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मैं जन्नत में जा रहा था, जब मुझे मेराज कराई गई तो आगे आगे किसी के चलने की आहट सुनाई दी। मैंने हज़रत जिब्राइल से पूछा कि ये कौन है। जवाब मिला ये बिलाल हबशी हैं जो आपके आगे चल रहे हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस तशरीफ़ लाए तो हज़रत बिलाल से पूछा कि तुम कौन सा अमल करते हो। तो हज़रत बिलाल हबशी ने फरमाया कि आपने ही तो फरमाया था कि हर वक्त बावज़ू रहना, तो मैं हर वक्त वज़ू की हालत में रहता हूँ और जब भी बेवज़ू होता हूँ तो उस वक्त नया वज़ू कर लेता हूँ और जब वज़ू करता हूँ तब 2 रकअतें नमाज भी पढ़ लेता हूँ। चलते ज़मीन पर हैं और कदमों की आहट जन्नत में सुनाई देती है। तो आजमाइश अल्लाह ताला की मोहब्बत की दूसरी निशानी है। इसलिए अगर कोई फ़िक्र या परेशानी में हो उसका मतलब हरगिज़ ये नहीं होता कि पता नहीं मुझे क्या हो गया है। अल्लाह ताला अपने प्यारों को ही आज़माता है। तीसरी निशानी बहुत ही ज़्यादा ख़ूबसूरत निशानी है जिससे पता चल सकता है कि अल्लाह ताला किससे राज़ी हैं और किससे नहीं, और हमसे मोहब्बत करते हैं या नहीं। अल्लाह ताला जब किसी बंदे से मोहब्बत करते हैं तो उसकी तरफ खूबसूरत बदलाव लाते हैं। हदीस में आता है कि जब अल्लाह ताला किसी से मोहब्बत करते हैं तो अल्लाह ताला हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को फरमाते हैं इसके बाद आसमानों में ज़लज़ला आ जाता है, सब फरिश्ते बेहोश हो जाते हैं और फिर जब अल्लाह के हुक्म से जब होश में आते हैं तो सबसे पहले हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को इजाज़त होती है। तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम सवाल करते हैं कि हमारे रब ने क्या फ़रमाया है। इसके बाद ख़ुद ही कहते हैं कि अल्लाह ने जो भी फ़रमाया होगा वो हक़ फ़रमाया होगा। फिर अल्लाह ताला फ़रमाते हैं जिब्राईल मैंने आज इस बंदे को अपना महबूब बना लिया, तुम भी इसको अपना महबूब बनाओ। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी इस बंदे से मोहब्बत करने लगते हैं। फिर जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म होता है कि आसमान के तमाम फरिश्तों को ख़बर दे दो ये अल्लाह का प्यारा बन गया है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आसमान के तमाम फरिश्ते, तमाम नूरानी मखलूक़ात उससे मोहब्बत करने लग जाते हैं। आसमानों के खरबों फरिश्ते उससे मोहब्बत करने लगते हैं। फिर एक फ़रिश्ता आसमान से दुनिया में आता है और ऐलान करता है ऐ लोगो फ़ला शख्स अल्लाह का महबूब है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तमाम आसमान की नूरी मखलूक़ात इससे मोहब्बत करने लग जाती है। तुम भी इनसे मोहब्बत करो। फिर दुनिया वालों के दिलों में अल्लाह ताला इस बंदे की मोहब्बत डालता है और इसलिए दुनिया में 2 काम ज़रूर करो जिसको करने से अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए।
ہمیں اپنا محبوب بنا لیں، انشاءاللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جب نیکیاں قبول ہو جاتی ہیں تو انسان کے جسم میں یہ 5 نشانیاں ظاہر ہو جاتی ہیں۔ نمبر 1، جب انسان کی نیکی قبول ہو جاتی ہے تو اس کی وجہ سے اس کے چہرے پہ عجیب سی رونق آ جاتی ہے، یعنی وہ انسان دنیا کے سامنے اپنی خوشی کا اظہار اپنی مسکراہٹ اور بشاشت کے ساتھ کرتا ہے۔ وہ ہر وقت خوش رہتا ہے، بلکہ یوں لگتا ہے کہ جیسے دنیا میں اس سے بڑا پرسکون اور وقار والا کوئی بھی شخص ہرگز بھی نہیں ہوگا۔ لگتا ہے اسے دنیا کا کوئی غم ملا ہی نہ ہو۔ یہ خوشی ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتی۔ نمبر 2، اس کا دل روشن ہو جاتا ہے، یعنی وہ ہر وقت اللہ کے وعدوں پر امید رکھتا ہے۔ اس کے پاس کچھ ہو نہ ہو لیکن اس کے دل میں اتنی خوشی ہوتی ہے، اس کو کسی کی پرواہ ہرگز بھی نہیں ہوتی۔ اور یہ یاد رکھنا کہ امیر انسان مال سے نہیں بنتا، بلکہ امیر ہمیشہ دل سے بنتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، دولت مٹی کی طرح ہے اور مٹی کو پیر کے نیچے رکھنا چاہیے۔ اگر سر پر چڑھاؤ گے تو وہ قبر بن جائے گی، اور قبر زندہ لوگوں کے لیے ہرگز بھی نہیں ہوتی۔ نمبر 3، جب کسی کی نیکیاں قبول ہو جاتی ہیں تو اس کے جسم میں نیکی کی طاقت آ جاتی ہے اور شیطان اسے گمراہ نہیں کر سکتا۔ شیطان سے بچنے کی قوت اللہ اس کے جسم میں پیدا کر دیتا ہے۔ نمبر 4، اس کے مال و دولت میں فراوانی پیدا ہو جاتی ہے، یعنی اللہ اس کے پیدا کرتا یعنی اللہ اس کے رزق میں برکت پیدا فرما دیتا ہے، اور چاہے لوگوں پر کتنا بھی خرچ کرے، ضرورت مندوں کو کتنا بھی بانٹے، اس کی دولت میں ہرگز بھی کمی نہیں آتی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، نصیب کا رزق انسان کو ایسے تلاش کرتا ہے جیسے مرنے والوں کی اس کی موت۔ نمبر 5، لوگوں کے دلوں میں اللہ اس کی محبت پیدا کر دیتا ہے، یعنی جب اللہ اپنے بندے سے خوش ہوتا ہے تو اس وقت اس کی محبت لوگوں کے دلوں میں پیدا کر دیتا ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ عورت کی ذمہ داریاں گھر کے حوالے سے کیا ہیں۔ روایت ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک شخص آیا اور ادب کو جوڑ کر عرض کرنے لگا، یا علی، میری بیوی میرے گھر کا کام صحیح نہیں کرتی، نہ کسی قسم کی دیکھ بھال کرتی ہے اور نہ گھر کو صحیح طور پر دیکھتی ہے، گھر کی صفائی بھی ٹھیک طریقے سے نہیں کرتی، تو کیا میرا ڈانٹنا غصہ کرنا اس پر صحیح ہے؟ بس یہ کہنا تھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، کس نے کہا کہ تمہاری بیوی پر تمہارے گھر کا کام واجب ہے؟ یاد رکھنا، اسلام نے عورت کی عزت کو جتنا بلند کیا ہے اتنا کسی مذہب نے نہیں کیا۔ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ عورت کی سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اولاد کی اچھی پرورش کرے، وہ اپنی اولاد کا خیال رکھے، لیکن اپنی اولاد کی پرورش کرنے کی اجرت شوہر سے مانگنا چاہے تو وہ مانگ سکتی ہے، اور تم گھر کے کام کی بات کر رہے ہو۔ خوشی سے گھر کا کام عورت کرتی ہے، گھر کو سنبھالتی ہے، تو یہ اس کی عظمت ہے، یہ اس کا بڑا پن ہے، اس کا شکریہ ادا کرو، اس کا احترام کرو۔ عورت جب بھی گھر کا کام کرتی رہتی ہے اس کے لیے عبادت لکھ دی جاتی ہے۔ وہ وقت جو عورت گھر کے کام کاج میں لگاتی ہے اس کی عبادت سے تصور کیا جاتا ہے، اور یہی عورت کی بہت بڑی عظمت ہے۔ وہ تمہارے گھر کو جنت بناتی ہے، تمہارے بچوں کو عظیم انسان بناتی ہے۔ لیکن اگر کوئی عورت پر ظلم کرے، گھر کے کام کی وجہ سے اسے ٹوکتا رہے، اس پر ظلم کرتا رہے، تو روز محشر اس کو سخت قسم کا عذاب دیا جائے گا۔ اب میں آپ کو ایک روایت بتاؤں گی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، گھر میں عورت کا رونا کیسا ہے، عورت پر ظلم کرنے کی کیا سزا ملتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راستے سے گزر رہے تھے کہ دیکھا ایک شخص اپنی بیوی پہ ظلم کر رہا تھا۔ حضرت علی ان کے قریب گئے اور فرمانے لگے، اے شخص، اللہ سے ڈرو، تمہاری مفلسی، پریشانی اور رزق میں تنگی کا سبب یہ ہے کہ تمہاری بیوی تمہاری ہی ظلم کی وجہ سے تمہارے ہی گھر میں روتی رہتی ہے۔ جس گھر میں عورتیں روتی رہتی ہیں اس گھر میں رزق فرشتے نہیں آتے، اور یوں اس گھر میں رہنے والے مردوں کے رزق کی راہیں تنگ ہو جاتی ہیں، اور یوں وہ پریشانی کی ہونے لگتی ہے اور مفلسی میں گرفتار ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اولاد مرد کی تقدیر میں اور دولت جو ہے عورت کی تقدیر میں لکھی ہے۔ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارے رزق میں فراوانی ہو اور تمہاری عزت ہو، شہرت ہو، دولت دن بدن بڑھتی چلی جائے، تو اپنے گھر میں اپنی عورتوں کا خیال رکھو، انہیں خوش رکھو، اللہ کے فضل و کرم سے تم عزت، شہرت اور دولت میں فراوانی پاؤ گے۔ اسی طرح کا ایک اور واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راستے سے گزر رہے تھے۔ آپ نے دیکھا ایک شخص اپنی عورت پر ظلم کر رہا تھا اور اس کی بہت زیادہ
توہین کر رہا تھا۔ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے پاس گئے اور فرمانے لگے، اے شخص یاد رکھنا، اللہ نے مرد کو طاقتور اس لیے بنایا ہے تاکہ وہ عورت کی حفاظت کر سکے، نہ کہ عورت پر ظلم کر سکے۔ جو مرد اپنی عورت پر ظلم کرتا ہے تو اللہ کے لیے ناپسندیدہ ہے۔ اس نے کہا، یا علی، یہ میرے نکاح میں ہے، میں اس سے جو بات کہتا ہوں یہ میری بات ہرگز بھی نہیں سنتی۔ حضرت علی نے فرمایا، نکاح کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ تم نے اپنے لیے غلام خرید لیا ہے، بلکہ نکاح کا مقصد یہ ہے کہ تم نے اپنی نسل کو بڑھانے کے لیے اس عورت سے مدد طلب کی ہے، تمہاری اولاد کی اچھی تربیت کے لیے اس عورت کو چنا ہے۔ اے شخص، جس سے بددلی کو سمجھے جو مدد لی جائے اس کو غلام نہیں سمجھتے، اور جو تمہاری اولاد کو پروان چڑھائے اسے حقیر نہ جانو، بلکہ تمہیں تو اس کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ یاد رکھنا، عورت پر ظلم کرنے کا مطلب یہ ہے اولاد کی بغاوت۔ آنے والے وقت میں جو اولاد اس عورت کے جسم سے تمہیں نصیب ہوگی تو اس کے وجود میں تمہارے لیے بغاوت ہی بغاوت ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری اولاد کو ہمارے لیے رحمت بنائے اور ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔